बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बाद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सब लोगों के सामने एक बहुत ही अहम इशू को डिस्कस करने जा रहा हूँ। वो इशू ये है कि आज हम सब लोगों को हमारे माशरे के अंदर, हमारी सोसाइटी के अंदर, जहाँ बहुत सारे चैलेंजेस हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जिसको हमें फेस करना पड़ रहा है, उनमें से एक बड़ी प्रॉब्लम और एक बड़ा मुआशरा जो हमें मजहबी एक बड़ा चैलेंज जो हमें मजहबी एतबार से हमारे माशरे को दरपेश है, वो है इर्तिदाद का चैलेंज। इर्तिदाद का मतलब है कि कोई शख्स इस्लाम और ईमान जैसी अजीम दौलत को छोड़कर दूसरे मज़हब को अपना ले या वो इस्लाम से बरात का ऐलान करे। तो ये जो चैलेंज है, ये जो मसला है, ये अब आए दिन इस तरीके के वाक़यात हमारे सामने आते रहते हैं कि जहाँ पे कोई बच्ची, कोई लड़की या कोई लड़का वो इस्लाम को छोड़ने का ऐलान करता है। ख़ास तौर पर जो लड़कियां हैं, उनकी तरफ से इस तरीके के वाक़यात बहुत पेश आ रहे हैं। हमें इसका इलाज क्या होगा और इसको रोकने के तरीक़े क्या होंगे, उससे पहले हमें ये समझने की ज़रूरत है कि इसकी वजह क्या है। चूँकि जब हम असबाब को जान लेंगे, उसके जो रीज़न्स हैं उनको जब हम जान लेंगे, तो ज़ाहिर सी बात है जब उन असबाब का हम इलाज करेंगे तो फिर हमारे लिए इस प्रॉब्लम से या इस चैलेंज से निमटना भी आसान हो जाएगा। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे असबाब और बहुत सारी वजूहात इसकी हो सकती हैं, लेकिन जो सबसे अहम वजह है जो मैं समझता हूँ वो ये है कि हमारे दिलों के अंदर, और ख़ास तौर पर हमारा जो वो तबका है जो मिडिल क्लास तबका है और जो यूनिवर्सिटीज़ के अंदर है, कॉलेजेस के अंदर है, चाहे वो लड़कियां हों या लड़के हों, उनके अंदर से या हमारे ख़ास तौर पर उनके अंदर से जो ईमान की अहमियत है, इस्लाम की जो अहमियत है, वो ख़त्म होती जा रही है। ऐसा परसेप्शन और ऐसा एक माइंडसेट उनका बन गया है कि इस दुनिया के अंदर जो असल चीज़ है वो है कर्म। कर्म का मतलब ये है कि आप किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों या किसी भी इलाके से ताल्लुक़ रखते हों, लेकिन असल इस दुनिया के अंदर ये है कि आपके आमाल कैसे हैं और आपके काम कैसे हैं, आप क्या करते हैं। इंसान कोई भी अक़ीदा उसका हो, कोई भी उसका बिलीफ हो, इसको बहुत ज़्यादा अहमियत देने की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसा माइंडसेट और ऐसा जहन उनका बनता जा रहा है या बन जाता है। इस्लाम के तईं या ईमान के तईं, इस अज़ीम नेमत के तईं, कायनात की जो सबसे बड़ी अज़ीम नेमत अल्लाह तबारक व तआला ने जो इंसान को दी है, उस अज़ीम नेमत के तईं उसकी जो अहमियत है या उसकी जो अज़मत है, उस अहमियत और अज़मत में कमी आती जा रही है। यही वजह है कि उनके लिए ईमान को छोड़ना या इस्लाम को छोड़ना उनके लिए एक कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, बल्कि एक बड़ा आसान सा मसला उनके लिए है जिसको वो कर गुज़रते हैं माहौल में रह करके। लिहाजा हमें सबसे पहले अपने जो हमारे भाई बहन हैं जो कॉलेजेस में हैं, यूनिवर्सिटीज़ में हैं, चूँकि जो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में हैं वो लोग नहीं हैं कि जिनके बारे में हम ये कहें कि इनको ये फाइनेंशियली चूँकि ये कमज़ोर हैं, लिहाजा इस वजह से मतलब इक़्तिसादी एतबार से, माशी एतबार से इनको बहुत सारे मसाइल दरपेश हैं, इस वजह से इन्होंने ईमान को छोड़ा है या इस्लाम को छोड़ा है। नहीं, ऐसा हम उनके बारे में नहीं कह सकते। इक्का दुक्का कोई वाक़या ऐसा हो सकता है, लेकिन जो अक्सर वाक़यात हैं वो इसी वजह से हैं कि उनके जहनों के अंदर इस्लाम और ईमान की अहमियत नहीं है। यही वजह है कि वो ईमान को आसानी से छोड़ देते हैं। लिहाजा हमें सबसे पहले जिस चीज़ पर काम करने की ज़रूरत है वो है इस्लाम की अहमियत को बयान करना, ईमान की अहमियत को बयान करना, उनके जहनों में इस बात को रासिख करना कि ये जो ईमान की दौलत है, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अता करदा किसी भी इंसान को या हर वो मखलूक जो मुकल्लफ है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अता करदा ये सबसे बड़ी दौलत है, कायनात की सबसे अजीम दौलत है। उसके अलावा जितनी भी चीज़ें हैं जो अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को अल्लाह तबारक व तआला ने दी हैं, वो सारी की सारी दूसरे दर्जे की हैं, लेकिन सबसे अजीम दौलत जो अल्लाह तबारक व तआला इंसान को दे सकता है वो है ईमान की दौलत। अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको ईमान की दौलत दे दी, गोया कि उसको कायनात की सबसे बड़ी दौलत दे दी। क्यों? इसलिए कि ईमान एक ऐसी दौलत है जो इंसान को इस दुनिया में भी कामयाब करता है और इस दुनिया के बाद जो हकीकी ज़िंदगी शुरू होने वाली है, जो आखिरत की ज़िंदगी है, उस ज़िंदगी में भी कामयाबी की गारंटी देता है और ज़मानत देता है। इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि इंसान की ज़िंदगी में आमाल की हैसियत नहीं है। नहीं, आमाल की हैसियत अपनी जगह है, लेकिन जो असल और जो मेन चीज़ है,
جو بنیادی چیز ہے وہ ہے انسان کا عقیدہ، انسان کا ایمان. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قرآن کریم میں بالکل صاف طور پر اعلان فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن، یعنی قیامت کے دن جب قیامت قائم ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ انہی لوگوں پر اپنی رحمتیں نازل فرمائیں گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ پر جو ایمان نہیں رکھتے ہیں، چاہے انہوں نے کیسے بھی اعمال کیے ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے وہ اس دن محروم ہوں گے. لہذا سب سے پہلے ہمیں جس چیز کو ان کے ذہنوں میں راسخ کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے ایمان کی اہمیت، ایمان کی عظمت، اسلام کی عظمت، تاکہ وہ اس بات کو سمجھیں کہ یہ جو دولت ہے جو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بغیر کسی مشقت کے ہمیں عطا کی ہے، یعنی ہم مسلمان خاندان میں پیدا ہوئے، نسلی طور پر ہم مسلمان ہیں، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا بڑا کرم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے تو ہمیں کہیں بھی پیدا کر سکتے تھے. تو یہ جو عظیم دولت ہے، اس عظیم دولت کا ادراک ضروری ہے. جب تک ہم اس عظیم دولت کا ادراک نہیں کریں گے یا ان کے ذہنوں میں نہیں بٹھائیں گے، اس طریقے کے واقعات پیش آتے رہیں گے. ظاہر سی بات ہے جب ان کے ذہنوں میں یہ بیٹھ جائے گا، یہ ان کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ کتنی عظیم دولت ہے، جب اس کا ان کو اندازہ ہو جائے گا تو پھر ان کے لیے ایمان اور دین کو چھوڑنا آسان نہیں رہے گا. اور اس کے لیے ظاہر سی بات ہے کہ جو مسلمان ہے، جو مسلم سوسائٹی ہے، جو مسلمانوں کا معاشرہ ہے، نوجوان طبقہ ہے، وہ عام طور پر مطلب یہ ہے کہ ایک بڑی تعداد ہے جو مسجدوں میں نہیں آتی ہیں، لیکن جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے ضرور آتے ہیں. لہذا جمعہ کی نماز میں اس کو خاص طور پر انتہائی اہمیت کے ساتھ اس بات کو بیان کرنے کی ضرورت ہے، اور عقائد کی اہمیت کو بیان کرنے کی ضرورت ہے، اور اس بات کو لاجیکلی بیان کرنے کی ضرورت ہے، یعنی اس اعتبار سے کہ سامنے والے کو سمجھ میں بھی آئے. اور اسی طریقے سے یعنی اس طریقے کے خاص طور پر یہ جو ارتداد کی جو چیزیں ہیں یہ پھیل رہی ہیں لڑکیوں کے اندر. لہذا ان کے لیے ہمیں پروگرام کو کرنے کی ضرورت ہے، جگہ جگہ ان کے لیے پروگرامز کو کرنے کی ضرورت ہے. ایک بڑا مسئلہ ابھی کچھ دنوں پہلے آیا تھا کہ آیا مسلمان لڑکیوں کو یہ مسجد میں آنا چاہیے، مسجد میں آنے کی اجازت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے. لہذا پہلے تو اس کی بنیاد اس پر ہے، یعنی یہ سوال اس طریقے سے اٹھایا گیا تھا گویا کہ اسلام کے اندر عورتوں کا مسجد میں آنا جائز نہیں ہے. حالانکہ یہ سمجھنا چاہیے کہ اسلام کے اندر عورتوں کو مسجد میں آنے کی اجازت ہے، لیکن جس طریقے سے ایک عورت کے لیے گھر میں رہنا افضل ہے اور اس کا باہر نکلنا یہ بہتر نہیں ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کوئی عورت باہر نکلتی ہے، گھر سے باہر نکلتی ہے تو اس کو ناجائز قرار دیا جائے گا. نہیں، اس کا نکلنا جائز ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ وہ گھر میں رہنے کی کوشش کرے. اسی طریقے سے ایک مسلمان عورت کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ عبادات کو گھر میں ادا کرے، جتنے زیادہ سے زیادہ پردے میں ہو سکتا ہے وہ ادا کرے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر عورتوں کے لیے مسجد میں جانے کا انتظام کیا جائے یا عورتوں کے لیے مسجد میں نماز پڑھنے کا اہتمام کیا جائے، جماعت میں جانے کا اہتمام کیا جائے، یعنی ان کے لیے جماعتیں ایک الگ سے ان کے لیے باضابطہ جگہ بنا دی جائے، تو یہ ان کے لیے ناجائز ہوگا نہیں. لیکن اگر ایسا محسوس ہوتا ہے علاقے کے لوگوں کو یا اور بھی جو بڑے لوگ ہیں، یعنی جس جگہ کے جہاں پر اس طریقے کے انتظامات ہیں، ان کو ایسا محسوس ہوتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ ہم ایبل ہیں کہ عورتوں کے لیے اور مردوں کے لیے الگ الگ انتظامات کر سکتے ہیں، اس طریقے کے انتظامات جہاں پر کوئی غیر شرعی چیز پیش نہ آئے، تو وہ آج کل کے حالات کو دیکھتے ہوئے وہ انتظامات کر سکتے ہیں تاکہ وہ عورتیں مسجد میں آئیں، اور خاص طور پر جمعہ کی نماز میں ان کے لیے انتظامات کیے جائیں کہ وہ تاکہ عورتیں مسجد میں آئیں اور آ کر جو مسجد کے اندر جو باتیں ہو رہی ہیں وہ باتیں ان کو وہ سنیں، اور تاکہ ان کے ذہنوں کے اندر دین کی اور جو اسلام کی جو چیزیں ہیں ان کی اہمیت ان کے دلوں میں بیٹھے. اور ائمہ کو بھی چاہیے کہ وہ ایسے موقعوں پر اپنی جو عورتیں ہیں جو سن رہی ہیں ان آڈینس کا بھی لحاظ کرتے ہوئے اپنی جو باتیں ہیں وہ پیش کریں. تو بہرحال یہ ضروری چیزیں تھیں جو میرے ذہن میں آئی تھیں اور میں نے سمجھا کہ آپ سب لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں، جس میں سب سے پہلی چیز ہے وہ ہے ایمان کی اہمیت کا ہونا. اگر ایمان کی اہمیت نہیں ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف اس دنیا میں کام ہی سب کچھ ہے، کرم سب کچھ ہے. اگر اس طریقے کی ہی چیزیں ان کے ذہن میں بیٹھی رہیں گی تو ظاہر سی بات ہے پھر ان کے نزدیک عقائد کی ان سب چیزوں کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہوگی. لہذا ہمیں ان کے ذہنوں میں یہ راسخ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ایمان ہے، یہ جو اسلام ہے، یہ جو ہمارا عقیدہ ہے، یہ سب سے اہم ہے اور سب سے بنیادی چیز ہے. ہاں، بدعمالی میں ہمیں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، چونکہ اگر کوئی انسان
بدعمالی کرتا ہے تو کبھی کبھی اس بدعمالی کی نحوست کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ انسان سے ایمان کی بھی توفیق چھین لیتا ہے۔ لہذا ہمیں اچھے اعمال کرتے رہنا چاہیے تاکہ جو ایمان کی جو توفیق ہے، یہ جو ایمان کی جو دولت ہے، یہ ہم سے چھین نہ لی جائے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اعمال کی برکت سے ہماری اس دولت کو مزید سے مزید اس دولت میں ہماری اضافہ کرتا رہے اور ہمارا ایمان مزید بڑھتا رہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرمائے اور ہر طریقے کے فتنوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔